बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 दिसंबर 2020 रोज़ इतवार। सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरों से आगाह रहने के लिए आप इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में मौजूद बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आप तक नोटिफिकेशन पहुँच सके। शाम की खबरों में पहली खबर शामिल करेंगे। सऊदी अरब में आज से ऑनलाइन इम्तिहान का आगाज़। सऊदी अरब के तमाम शहरों में कोरोना की वबा के बाद तमाम तलबा तालिबात फर्स्ट टर्म मुकम्मल होने पर आज पहली बार ऑनलाइन इम्तिहान देंगे। वज़ारत तालीम ने ऑनलाइन इम्तिहान के हवाले से तमाम तैयारियाँ मुकम्मल कर ली हैं। इस सिलसिले में वज़ारत सेहत का कहना है कि मुख्तलिफ़ क्लासों के हिसाब से तलबा के लिए तरीक़ाकार वज़ा किया गया है। वेब न्यूज़ आजल का कहना है कि वज़ारत तालीम ने ऑनलाइन इम्तिहानात के लिए मदरसती के अलावा अल-फोरम्स और ख़ुसूसी प्रोग्राम अल-तमीज़ का इंतखाब किया है, जो माइक्रोसॉफ्ट का मारूफ प्रोग्राम है, जिसे वज़ारत तालीम ने भी मंजूर किया है। इस सिलसिले में माहिर तालीम ओज़ अल-शमरानी का कहना है कि इम्तिहान के लिए दोनों एप्लीकेशन में एक ही तरह के सवालात दिए जाएँ। बेशतर सवालात क्विज़ टाइप हों, जिनके साथ तलबा को ऑप्शन भी मुहैया किए गए होंगे। वैक्सीनेशन लेने वालों को इलेक्ट्रॉनिक सर्टिफिकेट मिलेंगे। वज़ारत सेहत के सेक्रेटरी ब्राइन सदाद और वबाई अमराज डॉक्टर अब्दुल्ला सीरी ने कहा कि साल रवां ख़त्म होने से पहले दूसरी कंपनी के वैक्सीनेशन का इंदराज कर लिया जाएगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक उन्होंने कहा कि नए साल 2021 की पहली तिमाही के दौरान ही मज़ीद कंपनियों की वैक्सीन रजिस्टर कर ली जाएगी। उन्होंने कहा कि अब तक 3,47,000 अफराद ने वैक्सीन लेने के लिए रजिस्ट्रेशन कराई है। बहुत जल्द मगरबी और मशरकी इलाकों में वैक्सीन के मरकज़ खोलेंगे। बाद इफ्तिताह सऊदी अरब के तमाम शहरों में मराकज़ का इफ्तिताह किया जाएगा। उन्होंने कहा कि वैक्सीन की दूसरी खुराक लेने के बाद ही वायरस से बचने का मादा फ़ाल होता है। वैक्सीन की दूसरी खुराक लेने के बाद ही इलेक्ट्रॉनिक सर्टिफिकेट इशू किया जाएगा। खाना काबे का दरवाज़ा डिज़ाइन करने वाले इंजीनियर मुनीर अल जंदी इंतकाल कर गए। सऊदी अरब के चौथे फरमारवा शाह खालिद बिन अब्दुल अजीज़ के दौर में बैतुल्लाह का दरवाज़ा डिज़ाइन करने वाले इंजीनियर मुनीर अल जंदी जर्मनी में इंतकाल कर गए। शाह खालिद ने सन 1397 हिजरी में बैतुल्लाह के अंदर नमाज अदा की थी, जिसके बाद उन्होंने बैतुल्लाह का दरवाज़ा खालिस होने से तैयार करने की हदायत की। इस दरवाज़े को डिज़ाइन करने के लिए शाम से ताल्लुक़ रखने वाले इंजीनियर मुनीर अल-जिंदी का इंतखाब किया गया। अल-जिंदी शाम के शहर हुमस में पैदा हुए। दरवाज़े को मक्का मुकरमा में एक बहुत बड़े सुनार शेख महमूद बिन बदर के कारखाने में डिज़ाइन किया गया। सऊदी अरब के बानी शाह अब्दुल अजीज़ आले सऊद ने बदर ख़ानदान को बैतुल्लाह का दरवाज़ा तैयार करने की ज़िम्मेदारी सौंपी थी। बैतुल्लाह के दरवाज़े की तैयारी सन 1398 हिजरी में हुई और इसमें 280 किलोग्राम खालिस सोना इस्तेमाल किया गया। इंजीनियर मुनीर अल-जिंदी का नाम बैतुल्लाह के दरवाज़े पर लिखा गया क्योंकि उन्होंने इसे डिज़ाइन किया। सऊदी अरब की ख्वाहिश थी कि बैतुल्लाह के दरवाज़े को कोई मुसलमान शख्सियत डिज़ाइन करे, क्योंकि उसका नाम दरवाज़े पर लिखा जाना था। उम्रे पर आकर रुक गया, वापसी कैसे होगी। सऊदी अरब में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज लॉकडाउन के खात्मे के बाद हालात बेहतर हो रहे हैं। कोरोना के केसेस कम हो रहे हैं। इंटरनेशनल फ़्लाइट्स भी मरहलावार बहाल हो रही हैं। मौजूदा सूरत हाल के हवाले से सामाईन ने अपनी मुश्किलात और मसाइल से मुतल्लिक मज़ीद सवालात भेजे हैं। ज़ाकिर अजीज़ का सवाल है कि जिसका हरूब लगा हो और वो अपना टिकट लेकर चला जाए तो क्या वो वापस उम्रे और विज़िट वीज़े पर आ सकता है। हरूब का मकसद होता है गैर कानूनी तौर पर अपने कफ़ील से फ़रार होना, जो सऊदी अरब के कानून मेहनत में संगीन जुर्म होता है। जिसका हरूब लगा होता है उसे चाहिए कि वो अपने पर लगे हुए इल्ज़ाम को ख़त्म कराए, जिसके लिए कौंसलेट या सफारत खाने से मदद ले सकते हैं। जहाँ तक आपका सवाल है कि हरूब वाला अपना टिकट लेकर जा सकता है, ये उसी वक्त मुमकिन होगा जब आपका खरूज नहाई लगेगा। टिकट भी तभी वैलिड होगा और खरूज नहाई भी तभी लगेगा जब आपका इकामा वैलिड होगा। पहले अपना खरूज नाही लगवाएं, उसके बाद सफ़र का इंतज़ाम करें। जहाँ तक आपके सवाल का दूसरा हिस्सा है कि हरूब से जाने वाला दूसरे वीज़े पर आ सकता है, तो ऐसा मुमकिन नहीं, क्योंकि हरूब के तहत सफ़र करने वालों का मामला मुख्तलिफ होता है। उसके लिए हर एक की सज़ा भी मुख्तलिफ होती है, जो कि जब आपको रिपोर्ट किया जाता है तो उसके बारे में आपको बता दिया जाता है। जुल्फ़कार अली खान कहते हैं कि 11 महीने पहले मैं उम्रे पर आया था, अब वापस जाना चाहता हूँ, इसका तरीक़ाकार क्या होगा। आपके केस में देखना यह है कि आप कोरोना के बाद वाली पाबंदियों की वजह से सफ़र नहीं कर सके या आपका क़याम गैर कानूनी ज़िम्मे में आता है।
آپ سب سے پہلے اپنے کیس کی وضاحت کریں. اس کے لیے جس عمرہ کمپنی کے ذریعے آپ آئے تھے ان سے رابطہ کریں، وہ آپ کو صحیح طور پر آگاہ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کے معاملے میں وزارت حج اور عمرہ کا بھی دخل ہوگا، اس لیے وہاں سے بھی آپ کو رابطہ کرنا ہوگا. وزارت حج اور عمرہ کی جانب سے NOC کے بعد آپ کا خروج یعنی ایگزٹ لگے گا، تاہم حتمی معلومات آپ کو وہ عمرہ کمپنی کے ذریعے ہی حاصل ہو سکتی ہے. کمال حسن کہتے ہیں کہ خروج نہائی پر جانا چاہتا ہوں مگر میرا کفیل خروج نہائی نہیں لگا رہا، تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ آپ نے یہ نہیں لکھا کہ آپ کے پاس کفیل کے پاس آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا ہے، آپ خروج نہائی کیوں جانا چاہتے ہیں، آپ کا ایگریمنٹ باقی ہے یا نہیں، اور اس کے علاوہ آپ نے کوئی اور تفصیل نہیں دی. جہاں تک آپ نے دریافت کیا ہے کہ آپ کو کیا کرنا چاہیے، تو اس کے لیے آپ کو لیبر آفس یعنی مکتب العمل میں کیس کرنے سے آپ کو فائدہ ہوگا، یا پھر آپ کونسلیٹ سے رجوع کر سکتے ہیں، جہاں سے آپ کے کیس کو دیکھ کر وہ آپ کی مدد کریں گے. اگر آپ کا مطالبہ درست ہوگا تو لیبر آفس کے ذریعے آپ کو خروج نہائی مل جائے گا. اگلی خبر شامل کرتے ہیں. بیرون ملک ملازمت پاکستانیوں کے لیے پروٹیکٹر کا نیا نظام متعارف کرا دیا گیا. پاکستان کے بیورو آف امیگریشن نے بیرون ملک ملازمت کے لیے جانے کے خواہش مند پاکستانیوں کے لیے پروٹیکٹر کا بہتر سہولیات پر مبنی نظام متعارف کرا دیا. اس نظام کے تحت پروٹیکٹر کی مہر کی بجائے پاسپورٹ پر ویزا کی طرح کا مشین ریڈیبل پروٹیکٹر سٹیکر لگایا جائے گا. اس سٹیکر پر بیرون ملک جانے والے امیگرینٹ کی تمام تفصیلات ویزا کی طرح ہی پرنٹ ہوگی. اس سٹیکر میں کئی ایک سیکیورٹی فیچرز بھی رکھے گئے ہیں، جبکہ پروٹیکٹر دفاتر میں اس کی فراہمی اور تحفظ کا نظام بھی بنایا گیا ہے. ڈائریکٹر جنرل بیورو آف امیگریشن کاشف نور نے انفو TV کو بتایا کہ پروٹیکٹریٹ کا نیا نظام 1 جنوری سے لاگو ہوگا. پہلے اس کے لیے ایک کاغذ پر مہر لگائی جاتی تھی جو اکثر جعلی بھی بنائی جا سکتی تھی، لیکن اب ایک ویزا نما سٹیکر سیکیورٹی پرنٹنگ کارپوریشن آف پاکستان سے چھپوایا گیا ہے. اس سے فراڈ کا خدشہ نہیں رہتا. بیرون ملک ملازمت کے حصول کے لیے شہری ورک ویزا اور ورک پرمٹ حاصل کرتے ہیں تو انہیں پروٹیکٹریٹ آف امیگرینٹس کے دفتر سے اپنے ڈاکومنٹ پر پروٹیکٹر لگوانا پڑتا ہے. ملکی قوانین کے مطابق امیگریشن حکام پروٹیکٹر کے بغیر ملازمت کے لیے جانے والے شہری کو بیرون ملک روانہ نہیں کر سکتے. امیگریشن قوانین کے مطابق ورک ویزے پر جانے والے شہریوں کو پروٹیکٹریٹ آف امیگرینٹس کے دفتر میں اپنے پاسپورٹ، ویزے اور ملازمت کے معاہدے کی اصل دستاویزات کے علاوہ ان کی فوٹو کاپیاں اور تصاویر لے کر جانا ہوتا ہے. زائرین حرم میں زمزم کی 20 لاکھ بوتلیں تقسیم. مسجد الحرم انتظامیہ نے مسجد الحرم کے زائرین میں زمزم کی 20 لاکھ بوتلیں تقسیم کی ہیں. سبق ویب سائٹ کے مطابق انتظامیہ نے کہا کہ 50 کارکنوں کے ذریعہ بھی زائرین حرم کو پانی پلایا جا رہا ہے. ہر کارکن کے پاس 10 لیٹر زمزم کی تھیلی ہوتی ہے. اسے 200 گلاس دیے جاتے ہیں جن میں پانی بھر کر دیا جاتا ہے. پانی پلانے کا عمل دن کے 24 گھنٹے جاری رہتا ہے، جس میں پلاسٹک کے گلاس کو ایک مرتبہ ہی استعمال کیا جاتا ہے. انتظامیہ نے کہا کہ حرم میں نافذ SOPs کے تحت پانی کی بوتلیں، کارکنوں کی طرف سے اٹھائے جانے والے تھیلے اور پلاسٹک کے گلاس سب کو اچھی طرح سینیٹائز کیا جاتا ہے. نیدرلینڈ نے برطانیہ سے آنے والی پروازوں پر پابندی عائد کر دی. نیدرلینڈ نے برطانیہ سے اپنے ملک آنے والی مسافر پروازوں کو پابندی عائد کر دی ہے. خبرساز ادارے رویٹرز کے مطابق وہ اتوار کو نیدرلینڈ کی حکومت نے ایک بیان میں کہا کہ برطانیہ میں کورونا کی نئی لہر کے باعث وہاں سے آنے والے مسافروں پر 1 جنوری تک پابندی عائد کی جا رہی ہے. پوری دنیا میں کورونا کی دوسری لہر نے تباہی برپا کی ہے، تو وہیں اب کل پاکستان میں بھی کورونا کے کیسز دوبارہ سے مسلسل بڑھ رہے ہیں. تو کیا اس سلسلے میں خدشہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا دوبارہ سے پاکستان کی فلائٹس بھی بند ہو جائیں گی؟ اس سلسلے کا خدشہ بالکل ابھی بھی موجود ہے. جہاں تک دوسری طرف انڈیا کی بات ہے تو انڈیا میں کورونا کے کیسز کم ہو رہے ہیں. جہاں روزانہ کی بنیاد پر 1 لاکھ کیسز آ رہے تھے، وہیں پر روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 25,000 کے کیسز رپورٹ ہو رہے ہیں. غریب ممالک کو کورونا ویکسین 2021 کے شروع میں مل جائے گی. عالمی ادارہ صحت نے کہا کہ غریب ممالک کو کورونا ویکسین آئندہ سال کے شروع میں ملنا شروع ہو جائے گی. فرانسیسی خبرساز ادارے AFP کے مطابق عالمی ادارہ صحت اور اس کے شراکت داروں کا کہنا ہے کہ تمام ممالک کو کورونا ویکسین کی خوراکیں آئندہ سال 2021 کے شروع میں فراہم کر دی جائیں گی. عالمی ادارہ صحت اور شراکت داروں کی جانب سے جمعے کو جاری بیان میں کہا گیا کہ کوویکس پلیٹ فارم کے تحت تمام ممالک کو سال 2021 کے پہلے 6 مہینے کے دوران کورونا ویکسین تک رسائی حاصل ہو جائے گی، جبکہ پہلی ڈیلیوری سال کی پہلی 6 ماہی میں ہی متوقع ہے. تمام ممالک کے لیے کورونا وائرس کی ویکسین کی رسائی یقینی بنانے کے لیے کوویکس کے نام سے ایک پلیٹ فارم بنایا گیا ہے. سیوریج ٹینکرز کے لیے کمپیوٹرائز پروگرام کا تجرباتی آغاز.
نیشنل واٹر کمپنی نے جدہ اور ریاض میں سیوریج ٹینکر کے معاملات کو منظم کرنے کے لیے علم کمپنی سے معاہدہ کیا ہے۔ ڈیجیٹل خدمات فراہم کرنے والی معروف کمپنی علم مختلف اداروں کے کمپیوٹر پروگرام ڈیزائن کرتی ہے۔ ویب نیوز اخبار 24 نے نیشنل واٹر کمپنی کے حوالے سے بتایا کہ تجرباتی طور پر جدہ اور ریاض میں سیوریج ٹینکر کے ڈیجیٹل اندراج کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد اسے سعودی عرب کے دیگر شہروں میں بھی شروع کیا جائے گا جہاں سیوریج کی لائنیں نہیں ہیں۔ واٹر کمپنی کا کہنا ہے کہ سیوریج ٹینکرز مالکان ڈیجیٹل پروگرام کے تحت جاری کیے جانے والے پرمٹ حاصل کرنے کے لیے کمپنی کی ویب سائٹ پر خود کو رجسٹر کرائیں تاکہ ان کو پرمٹ جاری کیا جا سکے۔ یہ تو ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن وزٹ کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔